بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجی چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قضائے حاجت کے وقت شرمگاہ کھلے ہوئے آپس میں بات نہ کریں، کیونکہ اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ ابو داؤد شریف کی حدیث ہے۔ قضائے حاجت کے وقت شرمگاہ کھلے ہوئے آپس میں بات نہ کریں، کیونکہ اس سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس پر عمل بھی کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔